सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल जिक्र रसूल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। हमें खैरात का जज्बा दिया, दूसरों के दर्द का एहसास दिया, भूख और प्यास की शिद्दत सिखाई। न जाने एक माह मुबारक ने हमें हजारों नियामतों से नवाजा और यकीनन उसकी रुखसती पर गमगीन होना एक मोमिन की शान है। उसकी रुखसती पर जाहिर सी बात है जिसे एहसास होगा नियामतों का वो तो पुकार उठेगा कि ऐ रब्बे जुल जलाल, अचानक मुझसे ये सारी नियामतें खत्म कर दी जाएंगी। हमारे रात में खड़े होने की लज्जत, कुरान पाक की तिलावत की लज्जत और हमारे घरों में सहर व इफ्तार की ये तमाम रौनकें अचानक रुक सी जाती हैं। बताओ मेरे अजीजों, कौन है जो रात के अंधेरे में अपने घर उठते हों और चूल्हे जलाते हों और मुख्तसर से खाने पर इक्तिफा करके जल्द से अपने मुंह को बंद कर लिया जाता है कि रोजा रखना है। और कौन है जो सूरज के ढलते ही मगरिब का वक्त होने से पहले पहले अपने दस्तरखानों पर बैठ जाते हों। हजारों नियामतों को सामने पड़ी हुई देख करके भी मेरे मौला का इंतजार करती है कौम कि जब रब ताला की तरफ से हुक्म होता है अजान मगरिब का, तभी हम अपने हलक को तर कर सकते हैं। बाकी हजार ठंडे पानी, हजार फल मेवा जात रखे हों, हमारा हाथ नहीं बढ़ता। ये सब्र हमें रमजान ने सिखाया था, ये अपने आप को रोकने का जज्बा रमजान ने हमें दिया था। यकीनन उसके जाने पर एक मोमिन अश्कबार होता जरूर है, लेकिन अफसोस इस बात का होगा कि अगर रमजान के जाने के बाद भी ये ऐलान हो गया मौला की तरफ से कि फलां बिन फलां नहीं बख्शा गया, इसके रोजे मुंह पर मार दिए गए, इसकी इबादतें जाया कर दी गई, तो हाय महरूमी वाय हसरता। मुझे बताओ फिर किस इंतजार में हम अपनी जिंदगी के दिन काटेंगे? और कौन सी वो घड़ी है जिसमें बख्शिश का इतना बड़ा दरिया मौजे मारता हो? रब्बे जुल जलाल की निदाएं और कौन सी रातों को आने वाली हैं? क्या आपने कभी सुना है कि लैलतुल कद्र के अलावा या रमजान की रातों के अलावा रब्बे जुल जलाल और साल भर की रातों में तुम्हें बख्शिश के लिए ऐलान करता है सिवाय चंद रातों के? लेकिन रमजान की हर रात, हद तो यह है मेरे अजीजों, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हर रात लाखों फरिश्तों को मौला उतारता है कि जाओ मेरे बंदे दिन भर भूखे थे, रात को उनकी तफरीह कल्ब के लिए तुम उनके इर्द गिर्द रहकर उन्हें ठंडक पहुंचाओ। हर रात लाखों फरिश्ते उतारे जाते हैं। और फिर यह हदीस पाक में है, जब जुमतुल विदा आता है, आखिरी रमजान का जुमा, रमजान का आखिरी जुमा, पूरे रमजान में जितने फरिश्ते उतरे थे सब एक साथ आज उतारे जाते हैं। और उन्हें हुक्म भी होता है कि जो भूखे और प्यासे थे उनसे मुसाफा करके आओ, जो मेरे लिए भूख बर्दाश्त करते रहे उनसे मुसाफा करके आओ। हदीस पाक में है आज के दिन अल्लाह के मलाइका कई लोगों से मुसाफा करते हैं। और फिर यहां तक के फरिश्ते जब हम तिलावत करते हैं रोजे के आलम में, दूसरे तो हमारे करीब ना आना पसंद नहीं करते होंगे, लेकिन रब का हुक्म होता है ऐ मलाइका अपना मुंह उनके मुंह से लगाओ, मुंह से लगाओ, अपना मुंह उनके मुंह से लगाओ और उनकी तिलावतों को अपने मुंह से ले लिया करो। हम रोजे के आलम में जिस तरह की भी हमारे मुंह में बू आती हो, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे लिए मलाइका को उतारता है। ये तमाम तर नियामतें अचानक हमसे उठा ली जाएंगी। हम बारहा कहते रहे रमजान से पहले कि ये शहर गनीमत है, ये माह गनीमत है, ये फुर्सत का मौका है, बार बार किसी को नहीं दिया जाता। और चलो अब गुजर रहा है रमजान, लेकिन अगर अल्लाह की बारगाह में ये लिख दिया गया है कि इस बंदे का ये आखिरी रमजान है, इसी साल इसकी मौत आने वाली है, किसी हादसाती तौर पर भी मौत आ सकती है, किसी को बैठे बिठाए अटैक आकर मौत आ सकती है, तो फिर अफसोस न करे एक मोमिन बंदा तो क्या करे? मेरे अजीजों,
جو بچے ہوئے دن ہیں میرے مولا کو منانے کے دن ہیں. یہ آخری جمعہ رب تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اگر بخشش کا اعلان نہ ہوا تو بہت بڑی محرومی ہمارے ہاتھ آئی, بہت بڑی ہرما نصیبی ہمارے ہاتھ آئی. وہ کیسے کیسوں کو بخشتا ہے. میں یہاں پر دو چند باتیں آج عرض کرنا چاہتا ہوں. رمضان نے ہمیں کیا سکھایا تھا, رمضان نے ہمیں کیا دیا تھا. رمضان کا سب سے بڑا ایک اثر یہ تھا کہ ہمارے دلوں کو اس نے نرم کیا تھا, ہمارے دلوں کو اس نے نرم کیا تھا. بہت ساری چیزیں جو ہمارے اندر انا تھی, غرور تھا, تکبر تھا, ایگو تھا, اسے مار دیا تھا. ہم غربا اور مساکین کے ساتھ بیٹھ کر کے افطار کرنے میں بھی عیب نہیں سمجھتے تھے. ہم ان کے ساتھ بیٹھ کر کھانے میں کبھی اپنے آپ کو کمتر نہیں محسوس کرتے تھے. میرے عزیزو, رمضان نے دوسروں کے درد کا احساس دیا. کیا تمہارے گھروں میں ایسا نہیں ہوا کہ کچھ پکایا گیا ہو اور تھوڑا سا زیادہ ہو جائے تو کسی مسکین کا انتظار کیا جا رہا ہو؟ کیا ہر گھر والے اپنے طرف سے کوئی صدقہ نہ نکالے ہو؟ مسکینوں کا انتظار کرنا دنیا کے لیے میرا یہ چیلنج ہے. ہزاروں ویلفیئر سوسائٹیاں کیوں نہ ہو, بہت ساری ریلیف تنظیمیں کیوں نہ ہو, لیکن غریبوں اور مسکینوں کے درد کا احساس انہیں نہیں ہوگا, کیونکہ وہ نہ بھوکے رہتے نہ پیاسے رہتے ہیں. حقیقت میں اگر مساکین اور غربا کے بھوک اور پیاس کا احساس کسی کو ہو سکتا ہے تو مسلمانوں کو ہوگا, جو روزہ رکھتے ہیں, جن کی پیاس اور بھوک کی شدت انہیں بتاتی ہے. میرے عزیزو, سیدنا عبداللہ ابن مبارک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت بڑا میسج دیا تھا کہ رمضان المبارک کے لیے میں یہ خصوصیت کے ساتھ عرض کرتا ہوں, ہماری اصل عبادت دوسروں کا احساس کرنا, دوسروں کے لیے اپنے اندر فیلنگ محسوس کرنا. آپ حج کے لیے نکلے ہوئے تھے, عبداللہ ابن مبارک حج کے لیے نکلے ہوئے تھے. وہ برسوں سے پیسے جمع کر کے قافلے کے ساتھ جایا کرتے تھے, اونٹوں پر, گھوڑوں پر. آپ درمیانی راستے پر تھے, ایک جگہ جہاں آپ کا قافلہ پڑاؤ کیا. آپ دیکھتے صبح صبح کا وقت ہے, قریب میں کوئی غریب آبادی تھی, ایک جھوپڑی سے ایک چھوٹی سی ننھی سی بچی نکلی, 8 یا 9 سال کی بچی. وہ دوڑتی ہوئی آئی, کچرے کا ایک ڈھیر پڑا ہوا تھا, اس کچرے کے ڈھیر میں وہ کچھ سمیٹتی رہی اور ایک مری ہوئی چڑیا ملی تو اس کے پر نوچ کر کے وہ آدھی چڑیا کھائی اور لے کر جانے لگی. ابن مبارک فرماتے ہیں مجھے تھوڑی سی گھن سی ہوئی کہ ایک مردہ پرندہ یہ بچی کیسے کھا رہی ہے. میں دوڑ کر اس کے پاس گیا اور اس سے پوچھا کہ بیٹا کیا تو مسلمان ہے؟ کہا ہاں, میرے آبا و اجداد مسلمان ہیں, میں مسلمان ہوں. کہا یہ مری ہوئی پرندے کو تو کیسے کھا رہی, چڑیا کو؟ تو اس چھوٹی سی بچی نے اپنا سر جھکا لیا اور کہا اے آنے والے بزرگ, بتاؤ جس کے گھر میں 8 دن سے کھانا نہ پکتا ہو, جہاں روزی آنے کے کوئی ذریعے ہمارے پاس نہ ہو, نہ ہمیں کوئی خیرات کرنے والا ہے, کیا اسلام اس بات کی بھی اجازت نہیں دیتا کہ جان بچانے کے لیے مردہ کھا لیا جائے؟ ابن مبارک فرماتے میرا دل دہل گیا. میں اس کے گھر جا کر دیکھا تو سارے کے سارے برتن سوکھے پڑے ہوئے ہیں. ایسا لگتا تھا کہ برسوں سے یہاں پر کوئی چیز آئی نہیں ہے, نہ کوئی اناج کے اثرات, نہ کسی پکی ہوئی چیز کی وہاں خوشبو. حضرت ابن مبارک نے کہا میں نے اپنے پورے جو حج کے پیسے تھے سب جمع کر کے اس بچی کی جھولی میں ڈال دیا. کہا بیٹا اس کو لو اور عیش سے جیو, جو ضرورت ہو کھایا کرو. بیچ راستے سے آپ پلٹ کر کے اپنے وطن آ گئے, حج کے لیے نہیں گئے, حج کے لیے جا نہ سکے. واپس جب آئے تو بہت سارے لوگ جو حج کے لیے جا چکے تھے, پھر وہ حاجی جب واپس آئے, لوگوں نے ان سے پوچھا کہ تمہارا حج کیسا ہوا؟ تو حاجی کہتے تھے ہمارے حج کا کیا کہنا, ہم تو عبداللہ ابن مبارک کے ساتھ عرفات میں تھے, ہم عبداللہ ابن مبارک کے ساتھ مینا میں تھے, ہم ابن مبارک کے ساتھ طواف کعبہ کر رہے تھے, ہمارے حج کا نہ پوچھو, ان کی دعاؤں کے سائے میں ہم نے حج کیا ہے. لوگوں نے کہا تم لوگ کیسی بات کر رہے ہو, ہم نے تو ابن مبارک کو حج کے موسم میں ان کے گھر میں دیکھا اور تم نے ان کے ساتھ حج کیسے کیا؟ یہ معاملہ بڑھا تو ابن مبارک کے پاس. ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.